बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, शब मेराज जागना और अगले दिन रोज़ा रखना मना है। आज का ये बयान ज़रूर सुनें। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ताइफ के दावती सफ़र से वापसी पर जिस्म और रूह के साथ बेदारी की हालत में मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा और फिर वहाँ से सातों आसमान, सिदरतुल मुंतहा, जन्नत व जहन्नम और जहाँ तक अल्लाह ने चाहा उन मकामात की सैर कराएगी। इस सफ़र को असर मेराज कहते हैं। मेराज की तारीख में उलमा का इख्तलाफ है और कई अक़वाल कुतुब में मज़कूर हैं। मेराज के वाक़े का अजमाली खुलासा ये है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मे हानी रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के मकान में आराम फरमा रहे थे कि यकायक छत फटी और जबरील अमीन उतरे। उनके हमरा दीगर फरिश्ते भी थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जगा कर मस्जिद हराम ले जाया गया। वहाँ आपके सीने मुबारक को चाक करके कल्ब अतर को आब जमजम से धोया गया। बाद अज़ां आपकी सवारी के लिए एक बहिश्ती जानवर लाया गया और मस्जिद अक्सा की जानब रवाना हुए। इस रास्ते में आपको अजायबात दिखाए गए। मुख्तलिफ अक़वाम और मुख्तलिफ लोग अपने गुनाहों की वजह से मुख्तलिफ सज़ाओं में मुब्तला थे। मस्जिद अक्सा पहुँच कर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अम्बिया की इमामत फरमाई और उसके बाद मलाइका के हजूम में आसमानों की जानब रवाना हुए और आसमानों में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुख्तलिफ अम्बिया कराम, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम, हज़रत यहया अलैहिस्सलाम, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम, हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम, हज़रत हारून अलैहिस्सलाम, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से मुलाकात फरमाई। बाद अज़ां आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सिदरतुल मुंतहा की तरफ बुलंद किया गया। इस मकाम पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिब्राइल अमीन को असली सूरत में देखा। नीज़ अल्लाह जल्ला शानहू की तजल्लियात व अनवारात का मुशाहदा किया। यहाँ से बारगाह अक़दस में पहुँचे, बारगाह इलाही में सजदा रेज़ हुए और बिला वास्ता कलाम खुदाबंदी से सरफराज हुए। इस मौके पर नमाज फ़र्ज की गई। यहाँ से वापसी पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दोबारा बैतुल मुक़द्दस में उतरे। वहाँ से बुराक पर सवार होकर सुबह से कबल मक्का मुकरमा पहुँचे। यह सफ़र मेराज का अजमाली खाका था। नाज़रीन, मेराज का वाक़या अल्लाह ताला की कुदरत की बेहतरीन निशानियों में से एक निशानी है, जिनमें अल्लाह ताला ने अपने प्यारे महबूब को अपनी मुलाकात के लिए बुलाया, जो चश्मे ज़दन में बज़ाहिर रूनुमा हुआ, लेकिन हकीकत में इसमें मुलाकात में कितना वक्त लगा यह अल्लाह ताला और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही बेहतर जानते हैं। अल्लाह ताला ने इस वाक़े में अपने महबूब पैगम्बर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी कुदरत कामला का मुशाहदा करवाया। मेराज का वाक़या ऐलान नबूवत के 10वें साल और मदीना हिजरत से 1 साल पहले पेश आया। माह रजब की 27वीं रात थी। अल्लाह ताला फरिश्तों से इरशाद फरमाता है, ऐ फरिश्तों, आज की रात मेरी तस्बीह बयान मत करो, आज की रात मेरा जिक्र ना करो, मेरी हम्द व तक़दीस करना बंद कर दो, आज की रात मेरी इताअत व बंदगी छोड़ दो और आज की रात जन्नतुल फिरदौस को लिबास और जेवर से आरास्ता करो, जन्नत को खूब सजाओ, मेरी फर्माबरदारी का कुल्ला अपने सर पर बांध लो। ऐ जिब्राइल, मेरा ये पैगाम मीकाईल को सुना दो कि रिज़्क़ का पैमाना हाथ से अलहदा कर दे। इसराफील से कह दो कि वह सूर को फूंकना कुछ देर के लिए मौकूफ़ कर दे। इसराइल से कह दो कि वो कुछ देर के लिए रूह को कब्ज़ करना बंद कर दे। रिजवान से कह दो कि वह जन्नतुल फिरदौस की दर्जा बंदी करे। मालिक से कह दे कि दोज़ख को ताला लगा दे। खंदाबरी की रूह से कह दो कि खूब सज धज कर जन्नत के महलों की छतों पर सफ बस्ता खड़ी हो जाए और जन्नत के जो महल हैं उनकी छतों पर इस तरह से खड़ी हूँ कि यूँ मालूम हो जैसे सफ बस्ता खड़ी हैं। मशरिक़ से मगरब तक जिस कदर कब्रें हैं उनसे अजाब उठा लिया जाए। आज की रात शब मेराज मेरे महबूब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस्तकबाल के लिए तैयार हो जाओ। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में वाक़या मेराजुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुरान और हदीस की रोशनी में बयान किया जाएगा। चश्मे सदन में आलम बाला का नक्शा बदल जाता है। हुक्म रब्बी हुआ, ऐ जिब्राइल, अपने 70,000 फरिश्ते लेकर जाओ। हुक्म इलाही सुनकर हज़रत जिब्राइल अमीन अलैहिस्सलाम सवारी लेने जन्नत में जाते हैं और आपने ऐसी सवारी का इंतखाब किया जो आज तक किसी शहंशाह को भी मैसर नहीं होगी। मैसर होना तो दूर की बात, देखी भी ना होगी और देखना तो दूर की बात उनके वहम व गुमान में भी ना होगा। इस सवारी का नाम बुर्राक है। तफसीर रूहुल बयान में है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले इस बुराक पर कोई सवार नहीं हुआ। माह रजब के 27वीं शब किस कदर पुरसोज है।
मतलब बिल्कुल साफ है। फिजाओं में अजीब सी कैफियत तारी है। रात कैफ व निशात की मस्ती में मस्त होती जा रही है। सितारे पूरी आबोताब के साथ झिलमिला रहे हैं। पूरी दुनिया पर सकूत और खामोशी का आलम तारी है। निस्फ शब गुजरने को है कि यकायक आसमान के दरवाजे खुलते हैं। अनवार और तजल्लियात के जलवे समेटते हज़रत जबरील अलैहिस्सलाम नूरानी मखलूक के जुर्मट में जनती बुराक लिए आसमान की बुलंदी से उतर कर हज़रत उम्मे हानी रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के घर तशरीफ़ लाते हैं, जहाँ पे हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम महवे ख्वाब में हैं। आंखें बंद किए, दिल बेदार लिए आराम फरमा रहे हैं। हज़रत जबरील अमीन अलैहिस्सलाम हाथ बांधे खड़े हैं और सोच रहे हैं कि अगर आवाज़ देकर जगाया तो बेअदबी हो जाएगी। फ़िक्रमंद है कि मेराज के दूल्हे को कैसे बेदार किया जाए। उस वक्त हुक्म रब्बी होता है, ऐ मेरे जबरील, मेरे महबूब के कदमों को चूम ले ताकि तेरे लब्बों की ठंडक से मेरे महबूब की आंख खोल जाए। इसी दिन के वास्ते मैंने तुझे काफूर से पैदा किया था। हुक्म सुनते ही हज़रत जबरील अमीन अलैहिस्सलाम आगे बढ़े और अपने काफूरी होंठ महबूब दो आलम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पाँव से मस कर दिए। वो मंजर भी किस कदर हसीन होगा जब हज़रत जबरील अमीन अलैहिस्सलाम ने फ़ख्र कायनात हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों को बोसा दिया होगा। हज़रत जबरील अमीन अलैहिस्सलाम के होंठों की ठंडक पाकर हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेदार होते हैं और दरियाफ्त करते हैं, ए जबरील, कैसे आना हुआ? अर्ज़ करते हैं, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, खुदाए बुज़ुर्ग व बरतर की तरफ से बुलावे का पैगाम लेकर हाजिर हुआ हूँ। या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह ताला आपकी मुलाकात का शौक़ रखता है। हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप तशरीफ़ ले चलिए। ज़मीन से लेकर आसमानों तक सारी गुज़रगाहों पर मुश्ताक़ दीद का हजूम हाथ बांधे खड़ा है। मेराज नबूवत में ये बात दर्ज है। चुनांचे आपने सफ़र की तैयारी शुरू की। इस मौका पर हज़रत जबरील अमीन अलैहिस्सलाम ने आपका सीना मुबारक चाक किया और दिल को खोल दिया। हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद गिरामी है कि मेरे पास एक आने वाला आया और उसने मेरा सीना चाक कर दिया। सीना चाक करने के बाद मेरा दिल निकाला। फिर मेरे पास सोने का एक ताश लाया गया जो ईमान और हिकमत से लबरेज था। उसके बाद मेरे दिल को धोया गया, फिर वह ईमान और हिकमत से लबरेज हो गया। उसके बाद उस कल्ब को वापसी उसी जगह पर रख दिया गया। बुखारी शरीफ की जल्द नंबर अव्वल में सफ़ा नंबर 568 पर यह बात दर्ज है। मुस्लिम शरीफ की बात की जाए तो जल्द अव्वल सफ़ा नंबर 92 पर यह बात दर्ज है कि मुस्लिम शरीफ में है कि हज़रत जबरील अलैहिस्सलाम ने सीना साफ करने के बाद कल्ब मुबारक को जमजम के पानी से धोया और सीना मुबारक में रखकर सीना बंद कर दिया। हज़रत जबरील अमीन अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि कल्ब हर किस्म की किरजी से पाक और बेऐब है। इसमें दो आँखें हैं जो देखती हैं, दो कान हैं जो सुनते हैं। यह फ़तह अल बारी की रिवायत है। जल्द नंबर 13 सफ़ा नंबर 600 पर दर्ज है। सीने अक़दस के चाक किए जाने में कई हिकमतें हैं, जिनमें एक हिकमत यह है कि कल्ब अतर में ऐसी कुव्वत कुदसिया शामिल हो जाए जैसे आसमान पर तशरीफ़ ले जाने और आलम समावात का मुशाहिदा करने में, बिलखसूस दीदार इलाही करने में कोई दिक्कत और दुश्वारी पेश ना आए। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सर अनवर पर इमामा बांध दिया गया। अल्लामा काज़मी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि शब मेराज हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो इमामा शरीफ पहनाया गया, वो इमामा मुबारक हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश से 7000 साल पहले तैयार किया गया था। 40,000 मलाइका उसकी ताज़ीम और तकरीम के लिए उसके इर्द गिर्द खड़े थे। हज़रत जबरील अलैहिस्सलाम ने सरवर कुनैन हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नूर की एक चादर पहनाई, ज़मरुद की नालायन मुबारक पाँव में ज़ेब तन फरमाई, याकूत का कमर बांधा। यह भी मेराजुन नबूवत सफ़ा नंबर 601 पर दर्ज है। हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बुराक का हुलिया बयान करते हुए इरशाद फरमाया कि सीना सुर्ख याकूत की मानद चमक रहा था। उसकी पुष्ट पर बिजली की गूंज थी। टांगे दुम मरजान, सारा और उसकी गर्दन याकूत से बनाई गई थी। बहिश्ती ज़ैन उस पर कसी हुई थी, जिसके साथ सुर्ख याकूत के 2 रकाब आवेज़ा थी। उसकी पेशानी पर ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह लिखा हुआ था। चंद लम्हों के बाद वो वक्त भी आ गया कि सरवर कुनैन हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बुराक पर तशरीफ़ फरमा रहे हैं। हज़रत जबरील अलैहिस्सलाम ने रकाब थाम ली। हज़रत मीकाईल अलैहिस्सलाम ने लगाम पकड़ ली। हज़रत इसराफील ने ज़ैन को संभाला। हज़रत इमाम काज़मी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं
کہ معراج کی رات 80,000 فرشتے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دائیں طرف اور 80,000 بائیں طرف تھے۔ فضا فرشتوں کی درود السلام کی صداؤں سے گونج اٹھی اور آقائے نامدار حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم درود السلام کی گونج میں سفر معراج کا آغاز فرماتے ہیں۔ اس واقعہ کو قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے اس طرح بیان فرمایا کہ وہ ذات نقص اور کمزوری سے پاک ہے جو رات کے تھوڑے سے حصے میں اپنے محبوب اور مقرب بندے کو مسجد حرام سے مسجد اقصی تک لے گئی، جس کے گرد و نواح کو ہم نے بابرکت بنا دیا تاکہ ہم اس بندہ کامل کو اپنی نشانیاں دکھائیں۔ سورت بنی اسرائیل کی اس آیت کا ترجمہ بھی بیان کیا گیا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نہایت شان و شوکت سے ملائکہ کے جلوس میں مسجد حرام سے مسجد اقصی کی طرف روانہ ہوتے ہیں۔ یہ گھڑی کس قدر دل نواز تھی کہ جب مکان سے لامکان تک نور ہی نور پھیلا ہوا تھا، سواری بھی نور تو سوار بھی نور، باراتی بھی نور تو دلہا بھی نور، میزبان بھی نور تو مہمان بھی نور۔ نوریوں کی یہ نوری برات فلک بوس پہاڑوں، بیابان ریگستانوں، گھنے جنگلوں، چٹیل میدانوں اور سرسبز شاداب وادیوں پر پرخطر ویرانوں پر سفر کرتے ہوئی وادی بسا میں جا پہنچتی ہے، جہاں بے شمار درخت ہیں۔ حضرت جبریل علیہ السلام عرض کرتے ہیں کہ حضور یہاں اتر کر 2 رکعت نماز نفل ادا کیجیے، یہ آپ کی ہجرت گاہ مدینہ طیبہ ہے۔ نفل کی ادائیگی کے بعد پھر سفر شروع ہوتا ہے۔ راستے میں ایک سرخ ٹیلا آتا ہے جہاں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قبر ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس موقع پر ارشاد فرماتے ہیں کہ معراج کی رات میں سرخ ٹیلے سے گزرتا تو میں نے دیکھا کہ وہاں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قبر ہے اور وہ اپنی قبر میں کھڑے ہو کر نماز پڑھ رہے ہیں۔ پھر دیکھتے دیکھتے بیت المقدس بھی آ گیا، جہاں قدسیوں کا جمع غفیر سلامی کے لیے موجود ہے، علماء کرام خوش آمدید کہنے کے لیے، اور تقریباً 1,24,000 انبیاء و مرسلین استقبال کے لیے بے چین اور بے قرار کھڑے تھے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس مقام پر تشریف فرما ہوئے جسے باب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہا جاتا ہے۔ حضرت جبریل علیہ السلام ایک پتھر کے پاس آئے جو اس جگہ موجود تھا۔ حضرت جبریل علیہ السلام نے اس پتھر میں اپنی انگلی مار کر اس میں سوراخ کر دیا اور براق کو اس سے باندھ دیا۔ یہ تفسیر ابن کثیر کی جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 7 پر درج ہے۔ آفتاب نبوت حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسجد اقصی میں داخل ہوتے ہیں۔ شین حرم میں فلک تک نوری نور چھایا ہوا ہے، ستارے مان پڑ چکے ہیں، قدسی سلامی دے رہے ہیں، حضرت جبریل علیہ السلام اذان دے رہے ہیں، تمام انبیاء اور رسول صف در صف کھڑے ہو رہے ہیں۔ جب صفیں بن چکی تو امام الانبیاء فخر دو جہاں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم امامت فرمانے تشریف لاتے ہیں۔ تمام انبیاء اور رسول امام الانبیاء کی اقتداء میں 2 رکعت نماز ادا کر کے اپنی نیاز مندی کا اعلان کرتے ہیں۔ ملائکہ اور انبیاء سب کے سب سر تسلیم خم کیے ہوئے کھڑے ہیں۔ بیت المقدس نے آج تک ایسا دل نواز منظر اور روح پرور سما نہیں دیکھا۔ وہاں سے عظمت اور رفعت کے پرچم پھر بلند ہونے شروع ہوتے ہیں۔ وہ درود و سلام سے فضا ایک مرتبہ پھر گونج اٹھتی ہے۔ سرور کونین حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نوری مخلوق کے جرمٹ میں آسمان کی طرف روانہ ہوتے ہیں اور یہاں سے پھر وہ واقعہ معراج شروع ہوتا ہے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ پھر مجھے اوپر لے جایا گیا۔ براق کی رفتار کا یہ عالم تھا کہ جہاں نگاہ کی انتہا ہوتی وہاں براق کا پہلا قدم ہوتا۔ فوراً ہی پہلا آسمان آ گیا۔ حضرت جبریل علیہ السلام نے دروازہ کھٹکھٹایا۔ دربار نے پوچھا کون ہے؟ جواب دیا جبریل۔ تو دربار نے پوچھا تمہارے ساتھ کون ہے؟ حضرت جبریل نے کہا کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ دربار نے کہا مرحبا مرحبا، دروازہ انہی کے لیے کھولا جائے گا۔ چنانچہ دروازہ کھولا گیا۔ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ملاقات حضرت آدم علیہ السلام سے ہوئی۔ انہیں بتایا گیا کہ یہ آپ کے جلیل القدر فرزند ہیں، خاتم المرسلین ہیں، یہی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں۔ آقائے دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دادا جان کہہ کر حضرت آدم علیہ السلام کی بارگاہ اقدس میں سلام ارشاد فرمایا۔ حضرت آدم علیہ السلام نے سلام کا جواب بھی دیا، عرض کیا اور اپنے عظیم فرزند کو دعاؤں سے بھی نوازا۔ اس کے بعد مہمان عرش حضور پر نور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دوسرے آسمان کی طرف اٹھایا گیا۔ پہلے آسمان کی طرح دربار نے دوسرے آسمان کا دروازہ کھولا۔ یہاں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سیدنا حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور حضرت یحییٰ علیہ السلام سے ملاقات ہوئی۔ اس یادگار ملاقات اور آسمان کے ملکوتی مشاہدات کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تیسرے آسمان کی طرف اٹھایا گیا۔ تیسرے آسمان پر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ملاقات سیدنا
یوسف علیہ السلام سے کرائے گی۔ تیسرے آسمان کے مشاہدات نورانی کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو چوتھے آسمان پر پہنچایا گیا۔ چوتھے آسمان پر تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ملاقات حضرت ادریس علیہ السلام سے کرائے گی۔ اس طرح حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سفر معراج طے کرتے ہوئے پانچویں آسمان پر پہنچے تو وہاں حضرت ہارون علیہ السلام سے ملاقات ہوئی۔ چھٹے آسمان پر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ملاقات سیدنا موسیٰ علیہ السلام سے ہوئی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی مقدس آنکھیں اشک بار ہو گئیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عظمت اور رفعت کو دیکھ کر رشک کے آنسو جھلک پڑی۔ آپ کی زبان اقدس سے بے اختیار نکلا کہ خدائے بزرگ و برتر کے یہ وہ برگزیدہ رسول ہیں کہ جن کی امت کو میری امت پر شرف عطا کیا گیا۔ میری امت پر جسے بزرگی عطا ہوئی یہ وہی رسول برحق ہیں جن کی امت کو میری امت کے مقابلے میں کثرت کے ساتھ جنت میں داخل کیا گیا۔ مہمان ذی حشر رحمت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ملاقات ساتویں آسمان پر حضرت ابراہیم علیہ السلام سے ہوئی۔ اس کے بعد حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو تخلیق میں وہ واحد ہستی ہیں، جبرائیل امین علیہ السلام کے ساتھ سدرۃ المنتہا تک سفر کیا۔ اس مقام پر اللہ تعالی نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پانچوں نمازوں کو تحفہ عنایت فرمایا۔ معراج کا واقعہ جس رات پیش آیا اس رات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی چچا زاد بہن ام ہانی کے گھر مقیم تھے۔ آپ نے یہ بات لوگوں کو بتائی تو سب نے اس سے ماننے سے انکار کر دیا اور مشرکین طعنہ دینے لگے کہ رسول اللہ راتوں رات آسمان پر گئے ہیں۔ سب نے تردید کی، پر جب لوگوں نے حضرت ابو بکر صدیق کو اس واقعے کے متعلق آگاہ کیا تو حضرت ابو بکر صدیق نے فوراً تصدیق کرتے ہوئے کہا، کیا یہ بات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بتائی ہے؟ لوگوں نے کہا ہاں بالکل۔ ابو بکر نے کہا کہ رسول اکرم نے بتائی ہے تو پھر یہ بات بالکل سچ ہے۔ حضرت ابو بکر کی اس بات نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بہت متاثر کیا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت ابو بکر کو صدیق کا لقب دیا۔ مکہ کا ایک شخص شام اور فلسطین زیادہ سفر کیا کرتا تھا۔ وہ آیا اور بولا، اگر آپ واقعی راتوں رات مسجد اقصی اور پھر آسمانوں میں گئے ہیں تو مجھے مسجد اقصی کا پتہ ہے۔ میں آپ سے چند سوالات پوچھتا ہوں، آپ جواب دیں۔ پھر اس شخص نے رسول اکرم سے مسجد اقصی اور اس کے خد و خال کے متعلق بے شمار سوالات کیے اور رسول اکرم نے سب کے سب ٹھیک ٹھاک جواب دیے۔ اس شخص نے رسول اللہ کے تمام جوابات کو درست قرار دیا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اللہ سے پردے میں بات کرنے کا شرف حاصل کیا جو اور کسی کو حاصل نہیں ہوا۔ کائنات کی اس افضل ترین رات میں اللہ تعالیٰ نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو 50 نمازیں بطور تحفہ دی، جن کی تعداد بعد میں کم کر کے 5 کر دی گئی۔ ناظرین، شب معراج کی رات جاگنا اور اگلے دن روزہ رکھنا منع ہے۔ ناظرین، رجب کا مہینہ حرمت والے مہینوں میں سے ہے۔ ان مہینوں میں عبادت کا ثواب زیادہ ہے۔ البتہ رجب کے مہینے میں تخصیص کے ساتھ خصوصاً کسی دن روزہ رکھنا یا کوئی مخصوص قسم کی تسبیحات صحیح احادیث سے ثابت نہیں ہے۔ لہذا 27 رجب کو تخصیص کے ساتھ روزہ رکھنے اور اس رات شب بیدار رہ کر مخصوص عبادت کرنے، مثلا صلاۃ الرغائب یا دیگر مخصوص تسبیحات وغیرہ کا انتظام درست نہیں ہے، اور اس کی جو فضیلت عوام میں مشہور ہے کہ اس روزے کا ثواب 1000 روزے کے برابر ہے، یہ ثابت نہیں ہے۔ اس لیے اس دن کے روزے کو زیادہ ثواب کا باعث یا اس دن کے روزے کے متعلق سنت ہونے کا اعتقاد صحیح نہیں ہے۔ علماء کرام نے اپنی تصاریف میں اس کی بہت زیادہ تردید کی ہے۔ حافظ ابن حجر اسقلانی رحمۃ اللہ علیہ نے اس موضوع پر ایک کتاب لکھی ہے جس میں انہوں نے رجب سے متعلق پائی جانے والی تمام ضعیف اور موضوع روایات پر محدثانہ کلام کرتے ہوئے ان تمام چیزوں کا باطل قرار دیا ہے۔ ماہرین شریعت 27 رجب کو روزہ رکھنے کے متعلق فرماتے ہیں کہ اس امر کا انتظام کرنا بدعت ہے۔ مفتیان کرام فرماتے ہیں کہ 27ویں رجب کے روزے کو جو عوام 1000 روزہ کہتے ہیں اور 1000 روزوں کے برابر اس کا ثواب سمجھتے ہیں، اس کی کچھ اصل نہیں ہے۔ مستند فتووں میں یہ بات درج ہے کہ ماہ رجب میں تاریخ مذکورہ میں روزہ رکھنے کی فضیلت پر بعض روایات وارد ہوئی ہیں، لیکن وہ روایات محدثین کے نزدیک درجہ صحت کو نہیں پہنچتی۔ یہاں یہ بات سمجھنا بہت ضروری ہے کہ دین کی بنیاد جذبات پر نہیں بلکہ مستند شرعی دلائل پر ہے۔ محبت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا تقاضا یہ ہے کہ ہم اسی طریقے پر عمل کریں جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اور آپ کے صحابہ کرام نے ہمیں سکھایا ہے۔ اگر 27 رجب کی رات جاگنے اور روزہ رکھنے میں کوئی خاص فضیلت ہوتی
تو صحابہ کرام جو نیکیوں کے سب سے زیادہ حریص تھے وہ کبھی اسے نہ چھوڑتے۔ آج کل سوشل میڈیا کے دور میں من گھڑت روایات کو بہت تیزی سے پھیلایا جاتا ہے، جس سے عام مسلمان یہ سمجھ بیٹھتا ہے کہ شاید یہی اصل دین ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی عبادتوں کو ریاکاری اور خود ساختہ رسومات سے پاک رکھیں اور صرف ان اعمال پر توجہ دیں جو قرآن و سنت سے ثابت ہیں۔ یاد رکھیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں وہی عمل قبول ہوتا ہے جو خلوص نیت کے ساتھ سنت کے مطابق کیا جاتا ہے، ورنہ من گھڑت باتیں کہہ دینا ایمان کے لیے خطرناک ثابت ہو سکتا ہے۔ اس لیے اپنی نمازوں کی فکر کریں، اپنے اخلاق کو سنواریں اور سنت نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنی زندگی کا اوڑھنا بچھونا بنائیں، تاکہ ہم بروز قیامت اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے سرخ روح ہو سکیں۔ اصل بندگی یہ نہیں کہ ہم اپنی مرضی کی تاریخیں مقرر کریں، بلکہ اصل بندگی یہ ہے کہ ہم ہر لمحہ اللہ کی یاد میں گزاریں اور ان سنتوں کو زندہ کریں جن کا ذکر احادیث سے صحیح میں موجود ہے۔ معراج کا اصل سبق نماز کی پابندی اور رب کی عظمت کا احساس ہے، نہ کہ صرف ایک رات کا جشن۔ ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی زندگی کا محاسبہ کریں اور ہر اس کام سے بچیں جس کی بنیاد دلیل پر نہیں بلکہ سنی سنائی باتوں پر ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں حق سمجھنے اور اس پر ثابت قدم رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ناظرین، کمنٹ باکس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔ ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک کریں، دوستوں میں شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ اس طرح کے سبق آموز اور معلوماتی ویڈیو آپ کو روزانہ کی بنیاد پر ملتے رہیں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔